أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نعرہ حیدری یا علی کرم اللہ وجہ، نعرہ غوثیہ یا غوث اعظم دستغیث، تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، آقا کی آمد مرحبا، مدنی کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، سونے کی آمد مرحبا. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا نور اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت للعالمین. الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. ماشاء اللہ سبحان اللہ. تمام پیارے پیارے مدنی بھائیوں کو، اسلامی بھائیوں کو 12 ربیع الاول کی خوشیاں اور سرکار کی آمد مبارک ہو. نعرہ رسالت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.